زندگی کلیسا کی راہبہ نہیں کوئی، جانماز پر بیٹھی زاہدہ نہیں کوئی، زندگی ہے ایک چنچل بے حجاب رقاصہ، ہاتھ تھام کے جس کا رقص کا ہے عالم میں ناچتا ہے ہر انسان، تم بھی اس حسینہ کو بازوؤں کے گھیرے میں لے کے بے قراری سے رقص کیوں نہیں کرتے؟ نرتکی سے ڈرتے ہو، اس سے تم نہیں ڈرتے، اس سے تم نہیں ڈرتے، مولوی سے ڈرتے ہو، مذہبی جنونی کی دشمنی سے ڈرتے ہو، وہ مصوری ہو یا شاعری و موسیقی، ہر لطیف فن کو وہ کم نظر فتاوا کر کافری سمجھتا ہے۔ تم عجب سپاہی ہو، رائفل کی نالی سے تم کو ڈر نہیں لگتا، بانسری سے ڈرتے ہو جس سے وہ ڈراتا ہے، تم اسی سے ڈرتے ہو۔ زندگی بدن کا رقص، دھڑکنوں کا سازینہ، ساز سے تمہیں نفرت، رقص سے تمہیں نفرت، شعر سے تمہیں نفرت، حسن سے تمہیں نفرت، خوف نفرتوں کی جڑ، یار تم اگر اتنا زندگی سے ڈرتے ہو، مر ہی کیوں نہیں جاتے؟ خودکشی سے ڈرتے ہو؟